المحيي المميت الحي القيوم الواجد الماجد الواحد الأحد الصمد القادر المقتدر المقدم المؤخر الأول الآخر الظاهر الباطن الوالي المتعال البر التواب المنتقم العفو الرؤوف مالك الملك ذو الجلال والإكرام المبسط الجامع الغني المغني المانع الضار النافع النور الهادي البديع الباقي الوارث الرشيد الصبور جل جلاله. حدیث میں آتا ہے اللہ پاک کے 99 نام ہیں جو یاد کر لے گا جنت میں جائے گا. اور اللہ قرآن میں فرما رہے ہیں اللہ کو پکارو کس کے ساتھ؟ اللہ کے اچھے اچھے ناموں کے ساتھ, اللہ کے ناموں کے ساتھ کہ اللہ تو اول ہے.